अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी शेरामान ला क्लासेस। दोस्तों, आज हम दोबारा अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं और आज इस क्लास में हम मनशियात के कानून के बारे में पढ़ेंगे जो 1997 में ये कानून पाकिस्तान में आया है नवाज शरीफ की दौरी हुकूमत में। और ये इंतहाई सख्त कानून है और इस कानून की वजह से बहुत सारे लोग मुख्तलिफ जेलों में बंद है जिनकी तादाद हज़ारों में है। और न सिर्फ इसमें ये कि मर्द हज़रात हैं, लेकिन इसमें बहुत बड़ी तादाद ख़वातीन की भी है और साथ साथ उन ख़वातीन के साथ छोटे बच्चे भी शामिल हैं। और ये वो लोग हैं कि जो ज़्यादातर गरीब है और मनशियात के जो स्मगलर्स हैं उनको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा सा वो लालच दे देते हैं उनको और इसके बाद उनके ऊपर वो ट्रांसपोर्टेशन और ट्रैफिकिंग करते हैं मनशियात के, और इसके बाद ये गरीब लोग जेलों में बंद हैं। तो ये एक इंतहाई सख्त कानून है पाकिस्तान में और इसका मकसद ये है कि जो मनशियात के स्मगलर्स है या जो ड्रग पुशर्स है, जो मनशियात के कैरियर्स हैं, उनको कर्ब किया जाए। ये कानून इस मकसद के लिए पास हुआ था 1997 में। और इसमें ये जो कानून है इसमें 9C का एक दफ़ा है जो बहुत ज़्यादा सख्त है, जिसमें उम्र कैद या सज़ाए मौत की सज़ा भी है। तो ये जो सेक्शन 9 है इसके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन देता हूँ। ये इस कानून का सख्त सेक्शन है। इब्तिदा में इसको मैं ज़रा डिस्कस करता हूँ। अगर 9A का केस किसी के खिलाफ बने तो इसका मकसद ये है कि वो बंदा 2 साल तक जेल में रहेगा और 50,000 रुपये जुर्माना देगा। इसी तरह अगर 9B का पर्चा किसी के खिलाफ बने तो ये जो बंदा है उसको 7 साल तक सज़ा होगी और साथ साथ 2 लाख रुपए जुर्माना है। और इसी तरह अगर 9C की फिर 2 कैटेगरीज हैं। एक वो जिसमें मिकदार मतलब 1 किलो से 10 किलोग्राम तक हो तो 14 साल सज़ा है। और अगर 14 साल से 10 kg से मिकदार बढ़ जाए तो फिर इसमें उम्र कैद है। और अगर इसमें हेरोइन है या कोई डेंजरस इस तरह की मवाद है जो ज़्यादा मिकदार में है तो फिर सज़ाए मौत की भी सज़ा हो सकती है उस शख्स को। और इसमें 9A ये है कि 9A में मिकदार जो है 100 ग्राम से कम हो। 9B में फिर ये है कि मिकदार 1 kg से कम हो। 9C में ये है कि मिकदार 1 kg से ज़्यादा हो। 10 kg तक अगर है तो एक स्टेज है, अगर 10 kg से बढ़ जाता है तो फिर इसका दूसरा स्टेज है। तो अभी मैं तफसील के साथ ये मनशियात के बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा कि मनशियात क्या चीज़ है और क्यों इस कानून ने इसको बैन किया है। तो बेसिकली मनशियात जो है ये एक लाइफ थ्रेटनिंग मवाद है, इंसानी जान के लिए ख़तरा है और एक ऐसी चीज़ है कि आहिस्ता आहिस्ता जब बंदा इसका आदी बन जाता है तो उसका डोज जो है वो बढ़ता जाता है और वो बंदा इसका शिकार जो हो जाता है वो आदी हो जाता है। पहले इब्तिदा में तो बड़ा एक्टिव अपने आप को महसूस करता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसकी वो एक्टिवनेस ख़त्म हो जाती है और वो कोशिश करता है कि ज़्यादातर वो आराम करे, रेस्ट करे और आहिस्ता आहिस्ता उनकी जो बॉडी की लचक है, जो मसल्स है वो कमज़ोर पड़ जाते हैं और बिलाखिर उस शख्स की मौत वाक़या हो सकती है अगर वो मुसलसल और ज़्यादा मकदार में इसको इस्तेमाल करे। अभी ये हमारा जो एक्ट है 1997 ड्रग नारकोटिक्स एक्ट, इसमें ये जो मनशियात है जिसको कंट्रोल सब्सटेंस कहा जाता है इसको भी शामिल किया गया है। साथ साथ वो डेंजरस एक्ट ड्रग्स जो इंसानी ज़िंदगी के लिए ख़तरा है, अगर इसको ज़्यादा मकदार में इस्तेमाल किया जाए वो भी इसमें शामिल है। तो मनशियात और ये ड्रग्स ये दोनों हैं। ड्रग्स के लिए अलहदा एक टेबल है जो कि फेडरल गवर्नमेंट ने जारी किया है और 85 ऐसे ड्रग्स है जिसको इस कानून ने बैन किया है अगर इसको ज़्यादा मकदार में इस्तेमाल किया जाए या बग़ैर डॉक्टरी नुस्खे के इस्तेमाल करे या ज़्यादा मकदार में कोई बंदा उसको अपने पास रखता है, सेल करता है या उसको स्मगल करता है तो उसके ऊपर भी पाबंदी है। तो वो 85 वो ऐसे मवाद है और 85 मवाद में से जो अहम वो बहुत ज़्यादा नोन है जो आप लोग जानते होंगे, उसमें अप्राजुलाम है जो जेनेक्स टेबलेट्स के तौर पे लोग जानते हैं और मार्केट में अवेलेबल हैं। और इसी तरह डेजिफार्म वो भी एक कंट्रोल बैन सब्सटेंस है। ये जो अप्राजुलाम है उस टेबल में ये 4थे नंबर पे है और ये जो डेजिफार्म है वो 24वें नंबर पे है उस टेबल के मुताबिक। अभी हम बात करते हैं चर्स के बारे में, हेरोइन के बारे में और इसी तरह अफीम के बारे में, हशीश के बारे में और इस तरह जो मुख्तलिफ और नारकोटिक्स है जिसमें एक नया आइटम है जो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, आइस इसको कहते हैं और बहुत ज़्यादा लाइफ थ्रेटनिंग है
اور اگر بندہ اس کو استعمال کرے تو 7-8 مہینے کے اندر اندر انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو یہ مختلف قسم کی یہ منشیات ہے، اور یہ منشیات جو بیسیکلی ہے یہ مختلف پلانٹس ہے جس سے ان کو ڈرائیو کیے جاتے ہیں۔ مثلاً یہ جو افیون ہے، افیون خود بھی بطور منشیات استعمال کیا جا سکتا ہے، خود بھی ایک ڈینجرس آئٹم ہے۔ ساتھ ساتھ اس سے مختلف قسم کے منشیات کے وہ آئٹمز بنتے ہیں جس میں مارفین ہے، ہیروئن ہے، یہ افیون سے بنتے ہیں۔ تو افیون بیسیکلی ایک پلانٹ ہے، اور یہ پلانٹ ہمارے شمالی علاقوں جات میں پہلے اس کو لیگلی کاشت کیا جاتا تھا، لیکن بعد میں اس میں بین عائد ہے اور یہ ابھی بین ہے یہ پلانٹ۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہیمپ ایک پلانٹ ہے جس سے چرس وغیرہ بنتے ہیں۔ پھر چرس کی 2 قسمیں ہیں جس کو ہم چرس اور چرس گردہ بولتے ہیں، ایک الگ ٹاپک ہے، میں آپ لوگوں کے ساتھ تفصیل کے ساتھ پھر اس پہ ڈسکشن کروں گا۔ منشیات کی جو مختلف کیٹیگریز ہیں وہ ہم ڈسکس کریں گے۔ اس کے علاوہ بنگ ہے، بنگ بھی جس سے چرس پریپیئر کیا جاتا ہے۔ بنگ کے علاوہ وہ ایک اور پلانٹ ہے جس کو کوکا بش، جس سے کوکین بنتے ہیں۔ تو یہ مختلف قسم کے پلانٹس ہے، اس سے یہ منشیات ہمارے بنتے ہیں اور یہ بہت زیادہ ڈینجرس ہے۔ اور بیسیکلی یہ جو پلانٹس ہے جن کی میڈیسنل ویلیو بھی ہے، اسپیشلی جو افیون ہے یہ بہت زیادہ انرجیسک سبسٹانس اس سے پیدا ہوتے ہیں، اور یہ انسانی آپریشن کے دوران اس کو استعمال کیا جاتا ہے، میڈیسنل ویلیو ہے۔ اور اب بھی پاکستان میں بہت کم مقدار میں اس کو کلٹیویٹ کیا جاتا ہے ود ویلڈ لائسنس۔ جو بندہ اس کو کلٹیویٹ کرے تو وہ ویلڈ لائسنس کے ساتھ وہ کر سکتا ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ اس کے لیے لائسنس جاری کرتا ہے، اور اس ایکٹ میں بھی اس لائسنس کا ذکر موجود ہے۔ بہرحال یہ جو کنٹرول سبسٹانسز ہے یا ڈرگز ہے جس کا ذکر ہمیں اس قانون میں ملتا ہے، یہ سارے لائف تھریٹننگ ہیں، خطرناک ہیں، اور اس طرح کی دیر اس میں دیر اس کی عادت ہو جاتی ہے انسان کو، اور جب ایک دفعہ لت پل جائے، بندہ اس کا عادی بن جائے تو پھر چھٹکارا مشکل ہو جاتا ہے، اور انسان کی جو موت ہے وہ واقع ہو سکتی ہے اگر بندہ پرولانگ اس کو استعمال کرے اور زیادہ ڈوز استعمال کرے۔ اچھا، ابھی یہ منشیات کس طرح انسانی ذہن کے اوپر اثر کرتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ اس طرح ہے کہ ہمارا جو ذہن ہے یا ہمارا جو مینٹل ہے یا ہمارا جو دماغ ہے، اس کے 3 کنڈیشنز ہوتے ہیں۔ ایک جس کو ہم بولتے ہیں کانشیس، یعنی جب ہم ایکٹیو ہوتے ہیں، ابھی جب میں لیکچر دے رہا ہوں تو میں بالکل ایک کانشیس سٹیٹس میں ہوں، تو میں یہ لیکچر ڈیلیور کر رہا ہوں۔ تو جب انسان اس کانشیس سٹیٹ سے ایک اور کنڈیشن میں چلا جاتا ہے جس کو بولتے ہیں سب کانشیس، یعنی مطلب انسان پھر اپنے جو ان کے جس چیز میں بہتری ہو یا جس چیز میں برائی ہو وہ نہیں سمجھتا ہے اور ایک اور کنڈیشن میں چلا جاتا ہے، تو اس کو بولتے ہیں سب کانشیس۔ اور اس طرح ایک اور 3rd کیٹیگری بھی ہے انسان کی، وہ دماغ کی، وہ کیا ہے کیفیت کی 3rd کیٹیگری، وہ ہے انکانشیس۔ انکانشیس اس طرح کہ جب بندہ بالکل بے ہوش ہو جائے۔ تو جب اسپتالوں میں آپریشن کیا جاتا ہے تو ان کو ایسی ڈرگز دی جاتی ہے مریض کو تاکہ وہ بے ہوش ہو جائے، وہ اپنے ہوش میں نہ ہو، اور ان کے جو جسم کے درمیان جو کوآرڈینیٹنگ سسٹم ہے نروس سسٹم کے ذریعے، جو ہمارا سینٹرل نروس سسٹم ہے، اس کے تھرو جو کوآرڈینیشن ہے وہ ختم ہو جاتا ہے مختلف پارٹس کے درمیان، اور انسان بے ہوش ہو جاتا ہے۔ تو یہ میڈیسن ان کو دیا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر منشیات کا زیادہ استعمال کرے جس میں شراب بھی شامل ہے، وہ خود بھی انسان کو سب کانشیس کی طرف لے کے جاتا ہے، اور اگر زیادہ مقدار میں ہے تو انکانشیس کے سٹیج پہ انسان کو لے کے جاتا ہے، تو یہ بہت زیادہ خطرناک ہے۔ پھر اس میں یہ جو منشیات ہے جس کو ہم کنٹرول سبسٹانسز کہتے ہیں، یہ دماغ کے اوپر اثر کرتا ہے، اس کا اثر دماغ کے اوپر ڈائریکٹلی ہوتا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ بندہ محسوس کرتا ہے کہ وہ ریسٹ کرے، آرام کرے، سکون، اور یہ چیزیں ہیں۔ لیکن جہاں تک یہ ڈرگز کا تعلق ہے، اس کنٹرول ڈرگز ہے، یہ نروس سسٹم کے اوپر اثر کرتا ہے، اور اس کے بعد ہمارے جو پہلے ابتدا میں تو ہمارے جو نروس سسٹم ہے وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو جاتا ہے، انسان جو ہے اپنے آپ کو بڑا ایکٹیو فیل کرتا ہے اور چست و چالاک ہوتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ پھر جب ان کی وہ نشے کی اثر ختم ہو جاتی ہے تو جو مسلز ہے وہ ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور اس میں اکڑا جاتا ہے، اور انسان کا جو جسم ہے وہ ڈھیلا پن کا شکار ہو جاتا ہے، اور جو مسلز ہے وہ اپنا کام چھوڑ دیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ بندہ درد محسوس کرتا ہے، ویکنس محسوس کرتا ہے۔ تو
تو ان دونوں کا جو اثر ہے، ایک کا اثر دماغ کے اوپر ہوتا ہے، دوسرے کا اثر نروس سسٹم پہ ہوتا ہے۔ بہرحال یہ بہت خطرناک آئٹمز ہیں اور یہ انسانی زندگی کے لیے خطرہ ہے۔ تو یہ تو تھا یہ منشیات کے بارے میں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا کہ کس طرح انسانی دماغ اور ذہن کے اوپر یہ اثر کرتا ہے۔ تھوڑا سا میں ہسٹری میں بھی جانے کی کوشش کروں گا۔ یہ جو منشیات کی لعنت ہے، بیسیکلی یہ سوویت یونین نے جب افغانستان کے اوپر حملہ کیا، سوویت یونین نے جب افغانستان کے اوپر حملہ کیا تو اس حملے کے بعد یہ لعنت پاکستان میں آیا، اور اس کے بعد بہت سارے لوگ منشیات کی عادی ہو گئے، چونکہ ہمارا بارڈر لگتا تھا افغانستان کے ساتھ، تو اسی وجہ سے یہ آسانی کے ساتھ یہ منشیات ہمارے طرف منتقل ہوتے رہے۔ اور پھر مختلف کنونشنز ہوئی، اقوام متحدہ کی کنونشنز ہوئی، اور جنیوا میں ایک کنونشن ہوئی 1998 میں، اور اس کنونشن میں اس بات کے اوپر زور دیا گیا کہ منشیات کی جو لعنت ہے اس کو پوری دنیا سے ختم کیا جائے، اور اس مقصد کے لیے تمام ممالک نے بہت سخت میجرز لیے تاکہ اس لعنت کو ختم کریں، اور انہوں نے اپنے اپنے قانون سازی کی اور بہت سخت لاز بنائے اپنے اپنے ملکوں کے اندر۔ پاکستان میں یہ منشیات کی لعنت سے آنے سے پہلے جو میں بات کر رہا ہوں کہ سوویت یونین حملے کے بعد یہ لعنت آیا تھا، اس سے پہلے بھی مختلف لاز موجود تھے۔ اوپیم ایکٹ 1878 بھی پاکستان میں لاگو تھا۔ اسی طرح 1930 کا ایک ایکٹ جو ابھی بھی ہے وہ ہے ڈینجرس ڈرگز ایکٹ 1930، وہ بھی پاکستان میں ابھی بھی لاگو ہے۔ یہ قوانین پہلے سے موجود تھے، اور اس طرح جنرل ضیاء الحق کے دور میں بھی مختلف حدود لاز بنائے گئے تھے۔ تو اس میں ایک حد امتناع پروہیبیشن آف حد آرڈیننس پاس ہوا تھا، اور اس حد میں شراب کے ساتھ ساتھ منشیات کو بھی شامل کیا گیا تھا، جو کہ اب بھی وہ آرڈیننس موجود ہے، اور اس میں پرچے ہوتے تھے اور FIR وغیرہ درج کیے جاتے تھے۔ اور یہ جو ایکٹ ہے 1997 سے پہلے پولیس کے علاوہ کسٹم حکام بھی جو غیر قانونی لوگ اس کو اسمگل کرتے تھے، باقاعدہ ان کے خلاف FIR درج رجسٹرڈ کرتے تھے۔ لیکن جب یہ قانون آیا 1997 کے بعد تو یہ بہت سخت قانون ہے، اور ابھی جتنی بھی منشیات کے اسمگلروں کے خلاف یا جو ڈرگ پوشرز ہیں ان کے خلاف جو FIRs وغیرہ ہوتے ہیں وہ اسی قانون کے تحت درج کیے جاتے ہیں۔ اور یہ جو قانون ہے اس کے ساتھ ایک اور بھی رولز اٹیچ کیا گیا ہے جس کو بولتے ہیں نارکوٹک رولز 1997، اور اس رولز کے تحت ایک باقاعدہ ایک اسپیشل فورس بنائی گئی ہے، اور اس فورس کا کام ہے کہ وہ منشیات کے اسمگلروں کے اوپر نظر رکھے، اور باقاعدہ اس کا ہیڈ کوارٹر ہے اور اس کے ریجنل آفیسز بھی ہیں تمام صوبوں کے اندر۔ اور اس فورس کے تحت باقاعدہ ایک اسپیشل عدالت قائم کی جاتی ہے جو کہ موجود ہے ہمارے ملک کے ہر ڈویژن کے سطح پر موجود ہے۔ اور جو NF والے حکام ہوتے ہیں جب وہ کسی ملزم کو یا ملزمان کو اریسٹ کرتے ہیں تو سب سے پہلے لوکل مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور جب چالان سبمٹ ہو جائے تو باقاعدہ وہ کیس پٹ ان کورٹ کرتے ہیں اسپیشل کورٹ میں، اور اسپیشل کورٹ کے جو جج ہیں ان کے جو پاورز ہیں وہ ڈسٹرکٹ سیشن جج کے برابر ہوتے ہیں، یا خود وہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ سیشن جج کے لیول کے وہ جج ہوتے ہیں، اور باقاعدہ وہ کیس کے سماعت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ پولیس کے پاس بھی پاور ہے اس ایکٹ کے تحت کہ وہ بھی لوگوں کو اریسٹ کرے، اور ڈفرینس یہ ہے کہ پولیس والے جب کسی کو اریسٹ کرتے ہیں تو پہلے تو وہ اپنے لوکل مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو کیس ہے وہ ڈسٹرکٹ سیشن جج یا ایڈیشنل سیشن جج کے کیس میں کورٹ میں وہ کیس چلا جاتا ہے، اور وہاں پہ ٹرائل کو کنڈکٹ کیا جاتا ہے۔ اور یہ جو ایڈیشنل سیشن جج یا ڈسٹرکٹ سیشن جج یا اسپیشل کورٹ کی جو جورسڈکشن ہے یہ سیکشن 45 کے تحت ہے۔ سیکشن 46 کے تحت باقاعدہ ججز کی اپوائنٹمنٹ ہو جاتی ہے ود دی کنسلٹیشن آف دی چیف جسٹس آف دی کنسرن ہائی کورٹ، ان کو تعینات کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ ان کیسز کو وہ ڈیل کرتے ہیں۔ اس قانون میں جو سب سے اہم سیکشن ہے، جس طرح پہلے میں نے آپ کو بتا دیا، یہ سیکشن 9 ہے، اور سیکشن 9 یہ 3 قسم کے وہ سیکشنز ہیں جس کی بنیاد پہ یہ سیکشن بنا ہے، وہ سیکشن 7 ہے، 8 ہے، اور سیکشن 6 بھی ہے، یعنی سیکشن 6، 7 اور 8 یہ 3 سیکشنز ہے جس کی بنیاد پر یہ سیکشن 9 ہے۔ اور وہ کیا ہے کہ ان تمام سیکشنز میں ٹرانسپورٹیشن، اسمگلنگ
پوزیشن، مینوفیکچرنگ، یہ تمام چیزیں وہ یہ تینوں سیکشن میں ڈسکس ہے. اور اس کی جو سزا ہے وہ سیکشن 9 میں ہے. سیکشن 9 میں پھر 9B ہے، 9C ہے، اور اسی طرح 9A کا بھی سیکشن موجود ہے جو کم سزا کے لیے ہے. مطلب اگر 2 سال تک سزا ہے اور تو وہ جو سیکشن ڈیل کرتا ہے وہ 9A ہے، اور اس میں جو کم از کم مقدار ہے وہ 1000 گرام سے 100 گرام سے کم ہو تو 9A لگے گا. پھر اگر 100 گرام سے 1 کلو گرام تک ہو تو 9B لگے گا. اور اسی طرح اگر اس سے مقدار بڑھ جائے تو پھر 9C لگے گا. اور 9C کی پھر 2 کیٹیگریز ہے، آلریڈی میں اس کو ڈسکس کر چکا ہوں، جس میں 14 سال سزا بھی ہے، اور اگر 10 kg سے مقدار بڑھ جائے تو پھر سزائے موت بھی ہے اور عمر قید بھی ہے. تو یہ 9C کا وہ کیس بنے گا جو کہ انتہائی سخت ہے. اس کے علاوہ جو لوگ منشیات کے ساتھ ایسوسیٹس ہے، جو ہیلپ کرتے ہیں، کنسپریسی کرتے ہیں، ابیٹمنٹ کرتے ہیں، تو پھر سیکشن 14 اس کو ڈیفائن کرتا ہے. اور اس کی جو سزا ہے وہ سیکشن 15 میں ہے. اور اس میں یہ ہے کہ جو مین ملزم کی سزا ہوگی وہ سزا اس جو شخص اس کو اسسٹ کرے اس کی بھی سزا ہوگی، لیکن عدالت کے پاس پھر اختیار ہے کہ اس سزا کو عدالت کم بھی کر سکتے ہیں. یہ اختیار جج کے پاس ہے جو سزا کو اوارڈ کرتا ہے. اس کے علاوہ اس قانون میں یہ بھی ہے کہ جو ان کی ایسٹس ہے، جو منشیات کے اسمگلرز ہے، جو ڈرگ پشرز ہے، جو بڑے بڑے اسمگلرز ہے، اگر انہوں نے کوئی ایسٹس بنا لیے ہیں تو سیکشن 9 کے تحت یہ جو ہمارا ادارہ ہے ANF، ان کے پاس اختیار ہے کہ وہ کوج لگائے، اور کوج لگانے کے بعد رپورٹ سبمٹ کرے اسپیشل کورٹ میں، اور اس کے بعد باقاعدہ کیس جمع کرے اور اس کو پراسیکیوٹ کرے اس بندے کو. اور اس کی جو ایسٹس ہیں اس ایسٹس کو باقاعدہ ضبط کیا جا سکتا ہے بنانے سرکار، مطلب اس کو فورفیچر کریں گے کورٹ، ساتھ ساتھ ایکوائر کریں گے اس پراپرٹی کو، اور اس کے بعد کنسفیکیٹ کر سکتے ہیں، ضبط کر سکتے ہیں. تو یہ سیکشن 9 اس کو ڈیل کرتا ہے. اس کے علاوہ سیکشن 20 اور سیکشن 21 ہے جس میں سرچ وارنٹ کے بارے میں بات ہے. جو پولیس کے پاس ANF والوں کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی بندے کو اریسٹ کرے تو وہ کورٹ سے پرمیشن لیں گے سیکشن 20 کے تحت، اور باقاعدہ وہ ریڈ کریں گے کسی مکان، دکان یا کسی فیکٹری کے اوپر وہ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ سیکشن 21 میں سیکشن 21 میں ان کے پاس اختیار ہے کہ وہ بغیر کسی وارنٹ کے، اگر ان کو فوراً اطلاع مل جاتی ہے کسی جگہ کے بارے میں، تو وہ جا سکتے ہیں اور کسی شخص کو یا اشخاص کو گرفتار کر سکتے ہیں، اور کسی گھر میں، کسی فیکٹری میں، کسی دکان میں، کسی مارکیٹ میں یا کسی گاڑی وغیرہ میں وہ اندر داخل ہو سکتے ہیں اور باقاعدہ وہ ایکشن کر سکتے ہیں سیکشن 21 کے تحت. اس کے بعد سیکشن 25 ہے. سیکشن 25 اس کا بہت زیادہ امپورٹنٹ سیکشن ہے، اور سیکشن 25 جو ہے یہ ANF یا پولیس والوں کو اختیار دیتا ہے کہ وہ خود ہی کیس میں وہ گواہ بن سکتے ہیں، اور یہ سیکشن 109 کو ایکسکلوڈ کرتا ہے. اور اسی وجہ سے یہ قانون بہت زیادہ سخت ہے، اس لیے کہ منشیات کے قانون میں لوگ گواہ بننے سے ہچکچاہٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ نہیں کرتے، تو پولیس والے خود ہی سیکشن 25 کے تحت اس قانون میں وہ گواہ بن جاتے ہیں اور وہ گواہی دے دیتے ہیں، چاہے پولیس کے اہلکار ہو چاہے ANF کے اہلکار ہو. تو جن کا جو کیس ہے یہ بہت سخت کیس بن جاتا ہے. اور بیسیکلی منشیات کا جو کیس ہے یہ بھی بہت سخت کیس ہے، چونکہ یہ بڑے ایکسپرٹس ہوتے ہیں جو ANF والے اہلکار ہیں، وہ کیس کو بہت زیادہ مضبوط کیس بناتے ہیں، اور اس سے بچنا مشکل ہو جاتا ہے پراسیکیوشن سے، اور باقاعدہ وہ اپنے کیس کو پٹ اپ کرتے ہیں. اور بہت مشکل ہے کہ اگر کسی کے خلاف انہوں نے ایلیگیشنز لگائے ہیں اور ان سے ریکوری کی ہے اور ساری کارروائی کی ہے کہ وہ کیس سے بچ جائے. بہت کم چانسز ہوتے ہیں منشیات کے کیسز میں. سیکشن 25 کے بعد جو دوسرا امپورٹنٹ سیکشن ہے وہ ہماری سپرداری سے ریلیٹڈ ہے. جو وکلاء میری اس لیکچر کو سن رہے ہیں اگر وہ سپرداری وغیرہ کو ڈیل کرتے ہیں تو سیکشن ان کو چاہیے کہ سیکشن 32 اور سیکشن 74 کو پڑھیں. سیکشن 32 میں اس طرح ہے کہ اگر فرض کریں کوئی گاڑی وغیرہ برآمد ہے منشیات میں اور اس کو پولیس والوں نے پکڑی ہے، تو اس میں یہ ہے کہ وہ گاڑی اس شخص کے تحویل میں نہیں دیا جائے گا. یہ اس میں موجود ہے. دوبارہ جو ملزم کو باقی سرکار ضبط کی جائے گی جو گاڑی وغیرہ ہے، لیکن اس میں یہ دیکھنا پڑے گا اگر اس بندے کا کانشیس نالج نہیں ہے. مثلا ایک بندہ گاڑی کا اونر ہے اور ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ گاڑی کسی اور شخص نے یوز کی ہے منشیات میں اور پکڑا گیا ہے، تو پھر
ये उस गाड़ी को ज़ब्त नहीं किया जाएगा, ये उस बंदे को बाकायदा गाड़ी वापस की जाएगी सुपरदारी के थ्रू। और बाकायदा जब कोर्ट इसमें सज़ा सुनाएगी तो बाकायदा उस शख्स को भी नोटिस करेगा, वो आएगा और अपना डिफेंस वर्जन पेश करेगा और अपना वो जो मौक़िफ़ है वो अदालत में बयान करेगा। तो ये सेक्शन 32 में इसका जिक्र है। इसी तरह इसके अलावा इसके साथ जो अटैच एक और सेक्शन है वो है 74। सेक्शन 74 भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इसमें यह है कि इसमें कहते हैं कि परस करे कोई गाड़ी वगैरह बरामद हो जाए, पुलिस वाले इसको पकड़े अपने तहवील में रख के, तो जब तक केस चलता है, प्रोसीडिंग है कोर्ट में, तो तब तक उस गाड़ी को हवाला नहीं किया जाएगा मुलजिमान के, या जो उसको क्लेम करे जो ओनर इसका आता है, जब तक केस फाइनली डिसाइडेड ना हो। तो ये 74 सेक्शन भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट सेक्शन है। इसके अलावा इसमें अपील वगैरह के बारे में भी सेक्शन है। सेक्शन 48 अपील के बारे में है और इसमें इस तरह के हम किसी भी ऑर्डर के खिलाफ हाई कोर्ट में जा सकते हैं, चाहे बेल ऑर्डर हो या मतलब सज़ा हो जाए किसी मुलजिम को, तो उसके खिलाफ अपील जो है ये हाई कोर्ट में हम करेंगे। सेक्शन 48 के तहत अपील हो सकती है और इसमें ये भी है कि हाई कोर्ट के 2 जजेस डिविजनल बेंच उस अपील को सुनेंगे, चाहे बेल हो या मतलब अपील हो। उस कानून में ये लिखा गया है कि जो हाई कोर्ट के जजेस होंगे वो 2 जजेस पे मुश्तमिल बेंच होगी और उसको सुनेंगे। इसके अलावा इस कानून में ये भी है कि सेक्शन 48 के अलावा, ये तो अपील वगैरह के बारे में बात हुई, इसमें ये भी है कि जो फेडरल गवर्नमेंट है वो मनशियात के एडिक्ट्स को, जो मनशियात के आदि अपराध है, उनको रिहेबिलिटेट किया जाएगा। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उनको रिहेबिलिटेट किया जाएगा और उनको माशरे का एक मुफीद फ़र्द बनाने की कोशिश की जाएगी, उनको रिहेबिलिटेट करेंगे। और इस मकसद के लिए मुल्क के कोने कोने में सेंटर्स कायम है जहाँ पे मनशियात के जो आदि अपराध है उनको डिटॉक्सिकेशन वाली दवाइयाँ दी जाती है और बाकायदा उनको रिहेबिलिटेट किया जाता है, उनको एजुकेट किया जाता है उन सेंटर्स में। और ये सेक्शन 52 और 53 इसको डील करता है और सेंटर्स कायम है और उनको ट्रीटमेंट के लिए दवाइयाँ वगैरह भी मिलती है और उनको एक बाकायदा एक स्पेशल कार्ड दिया जाता है फेडरल गवर्नमेंट के बिहाफ पे। वो कार्ड वो कैरी कर सकते हैं और कोई अथॉरिटी उनसे पूछे तो वो दिखा सकते हैं कि जनाब मैं ड्रग का आदी हूँ और ये मेरा कार्ड है, फेडरल गवर्नमेंट ने मुझे ये जारी किया है। तो वो जो आदि अपराध है वो मतलब इसी तरह इस कानून में उनके लिए जगह मौजूद है ताकि वो दोबारा रिहेबिलिटेट हो जाए। बेसिकली इस कानून में जो सख्ती है वो मनशियात स्मगलर्स के लिए है। जो आदि अपराध है उनके लिए नरमी है, नरमी इसलिए है कि वो तो ऑलरेडी आदि बन चुके हैं, तो उनको रिहेबिलिटेट करना ये स्टेट की जिम्मेदारी है। अभी जो हमारा मनशियात का कानून है इसमें यह है कि अभी बहुत सारे इसमें मौजूद है मनशियात या मतलब वो ड्रग्स जो मुश्किल हो जाता है किसी कोर्ट के कि वो किस मतलब कैटेगरीज वाइज सज़ा दे। तो इस मकसद के लिए बाकायदा एक लार्जर बेंच तश्कील दिया गया था लाहौर में, लाहौर हाई कोर्ट में, और जस्टिस आसिफ सईद कोसा की सरबराही में एक बेंच तश्कील हुआ और इस बेंच ने बाकायदा एक डिटेल जजमेंट पास किया जो कि PLD 2009 पेज नंबर 363 है। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, PLD 2009 पेज नंबर 363, जस्टिस आसिफ सईद कोसा। और इसके साथ साथ ये जो जजमेंट है इसका जो टाइटल है वो क्या है, गुलाम मुर्तज़ा केस के नाम से इस जजमेंट को लोग जानते हैं, बहुत मशहूर जजमेंट है। और बेसिकली इसमें एक सेंटेंसिंग पॉलिसी रखी गई है। सेंटेंसिंग पॉलिसी ये है कि इसमें ये क्लियर कट ये लिखा हुआ है कि फर्ज करें 1 किलोग्राम अगर चर्स हो तो 1 किलोग्राम चर्स के लिए सेंटेंसिंग पॉलिसी मौजूद है। क्योंकि चर्स जो है ये एक थोड़ा लाइट किस्म का वो मवाद है, ज़्यादा लाइफ थ्रेटनिंग नहीं है, तो इसलिए इसकी सज़ा कम है। और अगर फर्ज करें एक मर्द है उनसे चर्स बरामद हो जाए जो कि 1 kg हो तो 4.5 साल तक सज़ा होगी। इसी तरह अगर ये चर्स 1 kg चर्स औरत से बरामद हो जाए तो उस सेंटेंसिंग पॉलिसी के मुताबिक जो पॉलिसी मौजूद है उसके मुताबिक उस औरत से जो बरामद हो जाए तो फिर 1 किलोग्राम चर्स पे 3.5 साल सज़ा है, यानी औरत के लिए इसमें कमी है। इसी तरह अगर 1 किलोग्राम हेरोइन बरामद हो जाए किसी मर्द से तो फिर सज़ा 6 साल है
उस मर्द के लिए, और अगर ये हेरोइन 1 किलोग्राम हेरोइन औरत से बरामद हो जाए तो फिर सज़ा जो है वो 4.5 साल है। तो इस तरह मुख्तलिफ इसमें कैटेगरीज है। फिर अगर 2 किलोग्राम चर्स है तो सज़ा 6 साल है। इसी तरह अगर 3 किलोग्राम चर्स है तो सज़ा 8 साल है। तो ये मुख्तलिफ इसी तरह ये मकदार है, और सेंटेंसिंग पॉलिसी में ये डिटरमिन किया गया है ताकि कन्फ्लिक्ट ना हो और कोर्ट के लिए आसानी हो। और इसके बाद ये कानून मौजूद है, पंजाब तक ये महदूद है। महदूद इसलिए है कि ये हमारा कानून, हमारा जो आइन है उसमें आर्टिकल 201 है। 201 में ये है कि अगर कोई हाई कोर्ट अपनी सूबे के लिए कोई कानून साजी करे, कोई कॉमन लॉ कोई जजमेंट पास करे, तो आर्टिकल 201 के तहत वो कानून उस सूबे के ऊपर लागू है। लेकिन इस कानून को लेके चलते हैं, हमारे दूसरे सूबे भी इसको फॉलो करते हैं, जो हमारे हाई कोर्ट के जजेस होते हैं, चूँकि एक सेंटेंसिंग पॉलिसी है और इस जजमेंट इसको क्लियर किया है। तो ये ना सिर्फ पंजाब में इसको फॉलो करते हैं बल्कि इस्लामाबाद के रीजन में भी और दूसरे सूबों में भी इस कानून को वो फॉलो करते हैं। तो ये था मेरा लेक्चर मनशियात के हवाले से। इंशाल्लाह इस पे मज़ीद लेक्चर्स भी मैं डिलीवर करूँगा और इसमें मनशियात के बारे में तफसील से जानने की कोशिश करेंगे। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे जो लेक्चर्स हैं उसको लाइक करें और साथ साथ इसको सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें, ताकि आप लोगों को भी इंफॉर्मेशन मिलते रहे और दूसरे लोगों को भी इससे आगाही हो। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।